अस्सलामुअलैकुम। मैं अपने तमाम मौजूदा और आने वाले व्यूअर्स का इस चैनल पे खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। इससे पहले कि एपिसोड 1 की और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक की बात की जाए, जो कि हमारा आज के इस एपिसोड का मौजू है, मैं अपने तमाम उन चाहने वालों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन्होंने इंट्रो वीडियो में और मेरी जो पहली एक छोटा सा क्लिप है उसमें अपनी मोहब्बत और प्यार से नवाजा। और मैं ये भी उम्मीद करता हूँ कि इंशाअल्लाह ये वीडियो भी आप लोग बहुत सराहेंगे, आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। और अगर ऐसा ही हो तो लाजमी बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का नोटिफिकेशन प्रेस करके ऑल को सिलेक्ट करके दूसरों तक भी मालूमात ज़्यादा से ज़्यादा पहुँचाएँ। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की बेसिकली अगर तारीख़ को देखा जाए तो वो बहुत वसी है। इसी तरह बेशुमार अंबिया अलैहिस्सलाम ऐसे गुजरे हैं जिनकी तारीख़ बहुत वसी है। तो इसी को मद्देनज़र रखते हुए मैं अपने चाहने वालों को ये बताना चाहता हूँ कि हम छोटे क्लिप्स में 10 से 15 मिनट में जितनी इंफॉर्मेशन आ सके, जितनी मालूमात हम हासिल कर सकें और मैं अपने चाहने वालों तक पहुँचा सकूँ वो पहुँचाऊँ। इसीलिए इसी को मद्देनज़र रखते हुए मैंने जिन अंबिया अलैहिस्सलाम की तारीख़ बहुत वसी है उनको एपिसोड किस्तवार रिकॉर्ड करने का और आप तक पहुंचाने का प्लान किया है। उम्मीद है कि आप लोगों को ये चीज़ बहुत पसंद आएगी। अगर आप लोगों को वाकई पसंद है तो कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा कि आप लोग ये चाहते हैं कि मैं एक नबी की जितनी भी तारीख़ है, जो भी मालूमात है, वो मैं एक एपिसोड बनाऊँ या उनको छोटे छोटे एपिसोड्स के अंदर आप लोगों तक पहुँचाऊँ। तो तख्लीक आदम पे जाने से पहले बेसिकली जो कि बहुत इम्पोर्टेंट कुछ आयात हैं, छोटी आयात हैं, वो तर्जमे के साथ मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। जिसमें सबसे पहले जो तर्जमा बेसिकली आप लोगों के साथ शेयर करना चाहते हैं सूरह अल-आराफ का आयत नंबर 176, जिसमें इरशाद बारी ताला है कि ए नबी किस्से बयान कीजिए ताकि ये लोग गौर व फिक्र करें। इसी के साथ साथ दूसरी सूरह यूसुफ आयत नंबर 111 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, यकीनन इनके किस्सों में अहले अकल के लिए इबरत है। यहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनके अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बोला जा रहा है। तो ये दो बेसिकली आयात थी। इन दो आयात को जब मैंने पढ़ा तो मैंने ये सोचा कि मुझे ये दोनों आयात का तर्जमा अपने तमाम चाहने वालों के साथ शेयर करना चाहिए ताकि उनको ये मालूम पड़े कि अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जो वाक़यात हैं वो बहुत ज़रूरी हैं। अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हुर्मत और कुर्बानियों पे थोड़ी सी बात हो जाए ताकि इससे हम ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें कि अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम इंतहाई अफजल, बुज़ुर्ग तरीन, मासूम और पाक इंसान थे। इतना कुछ होने के बावजूद भी अगर आप कुर्बानियों को देखें तो अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कुर्बानियों से ज़्यादा किसी इंसान की कुर्बानी नहीं है। इन कुर्बानियों के अंदर अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम, बेशुमार अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जला दिया गया, आरों से चीर दिया गया। तो ये बेसिकली बहुत हमारे लिए सीखने की बात है कि हम बहैसियत इंसान होने के बावजूद भी हम इस चीज़ से इबरत नहीं हासिल करते कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने अंबिया को भेजा हमारी तरबियत के लिए, हमारी तबलीग के लिए, हमारी ज़िंदगी को आसान बनाने के लिए। लेकिन इतना कुछ हमारे पास होने के बावजूद भी हम अपनी ज़िंदगियों को ठीक नहीं कर पा रहे और दूसरे के नक्शे कदम पे बदनसीबी से दूसरों के नक्शे कदम पे हम चलने पर मजबूर हैं या हम चल पड़े। मैं अब तमाम चाहने वालों के साथ एक और मालूमात का इजाफ़ा करना चाहता हूँ, वो है नबी और रसूल में फ़र्क। तो रसूल उनको कहा जाता है जिन पर किताब नाजिल हुई और उनकी अपनी शरीयत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको अता फरमाई, और नबी उनको कहा जाता है जिन्होंने अपने से पहले अंबिया की शरीयत को अपनाया और आगे फैलाया। अब अपनी इस आज के पहली एपिसोड की शुरुआत करते हैं हम तख्लीक आदम अलैहिस्सलाम से, जो कि सूरह बकरा की आयत नंबर 30 से लेके 39 तक, 30 से लेके 39 तक, जिस आयत के तर्जुमे का मैं मफ़हूम बयान करूँगा अपने तमाम चाहने वालों के साथ। उसमें फ़रिश्तों से मुकालमा है मेरे रब्बे काबा का,
جس میں اللہ رب العزت اپنے ملائکوں کو فرماتے ہیں کہ میں زمین پر اپنا خلیفہ بنانا چاہتا ہوں، جس پر ملائکہ اللہ رب العزت سے فرماتے ہیں کہ یا رب العالمین، کیا تو ایسی قوم پیدا فرمائے گا جو زمین پر خون ریزی کرے، لڑائی جھگڑا فساد کرے؟ جس پر اللہ رب العزت اپنے ملائکوں کو فرماتے ہیں جو میں جانتا ہوں وہ کوئی نہیں جانتا۔ اس کے بعد اللہ رب العزت حضرت آدم علیہ السلام کو تمام چیزوں کے نام یاد کرا دیتے ہیں۔ تمام چیزوں کے نام یاد کرنے کے بعد ان چیزوں کو فرشتوں کے سامنے پیش کیا جاتا ہے اور ان سے پوچھا جاتا ہے کہ بتاؤ ان کے نام کیا ہیں۔ تو وہاں سے فرشتے اللہ رب العزت کو جواب دیتے ہیں، اللہ رب العزت سے فرماتے ہیں کہ یا رب العالمین، جو ہمیں پتہ ہے وہ تو نے بتایا ہے، ہمارا جو علم ہے وہ محدود ہے، جتنا تو نے سکھا دیا ہم نے سیکھ لیا، جو ہمیں نہ سکھایا ہمیں نہ آیا۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام سے اللہ رب العزت ان تمام چیزوں کے نام پوچھتے ہیں جو کہ اللہ رب العزت کو بتا دیے جاتے ہیں۔ اللہ رب العزت حضرت آدم علیہ السلام کو انہی واقعات کے اندر رہتے ہوئے میں بتانا چاہتا ہوں کہ ایک درخت کی طرف اشارہ کر کے فرماتے ہیں کہ آدم اس درخت سے چیز مت کھانا۔ تو حضرت آدم علیہ السلام منع ہو جاتے ہیں، جس پہ ابلیس حضرت آدم علیہ السلام اور اماں حوا کو ورغلا کر اس درخت کے پھل کو کھانے پہ مجبور کر دیتا۔ اللہ رب العزت نے جب دیکھا کہ حضرت آدم علیہ السلام اور اماں حوا نے ویسا نہیں کیا جیسے میں نے ان کو منع فرمایا تھا، تو ان کو جنت سے بے دخل کر دیا، یا یہ کہیں اچھے لفظوں میں کہ جنت سے اتار دیا زمین پر۔ تو جب اللہ رب العزت نے تخلیق فرمائی حضرت آدم علیہ السلام کی کھنکھناتی مٹی سے، جس کا ذکر اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں بھی فرمایا ہے، اس کے بعد اللہ رب العزت نے اپنے تمام ملائکوں کو حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کا حکم دیا، جس پر حضرت آدم علیہ السلام کو تمام ملائکوں نے سجدہ کیا، لیکن ابلیس اس چیز سے باز نہ آیا۔ ابلیس نے سجدہ کرنے سے انکار کیا تو اللہ رب العزت نے اس کو قیامت تک مردود فرما دیا، جس پر شیطان نے اللہ رب العزت سے قیامت تک اس کے بندوں کو ورغلانے کا، بھٹکانے کا وعدہ کیا، جس پر اللہ رب العزت نے شیطان کو دو ٹوک فرمایا کہ مجھے قسم ہے میرے رحمان اور رحیم ہونے کی کہ جب جب میرا بندہ استغفار کرنے کے لیے لوٹے گا میں اس کو معاف فرما دوں گا۔ اسی کے ساتھ سورہ آل عمران آیت نمبر 59، جس کے ترجمے کا مفہوم کچھ یوں ہے کہ اللہ رب العزت اپنے بندوں سے فرماتا ہے کہ آدم علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام کی تخلیق ایک جیسی ہے، یعنی جب میں کہتا ہوں ہو جا تو ہو جاتا ہے۔ اسی کے ساتھ سورہ الاعراف آیت نمبر 11 سے 25 تک ترجمے کا مفہوم کچھ یوں ہے کہ اللہ رب العزت اپنے بندوں کو فرماتا ہے کہ میں نے تمہیں اسی مٹی سے پیدا فرمایا، اسی مٹی میں تم لوٹ کے آؤ گے اور اسی مٹی سے تمہیں میں اٹھا کھڑا کروں گا۔ سورہ الاعراف کی آیات کے ترجمے کے مفہوم کے بعد سورہ طٰہٰ آیت نمبر 55 کے ترجمے کا مفہوم کچھ یوں ہے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ میں نے انسان کو یا تجھے سڑی ہوئی کھنکناتی مٹی سے پیدا فرمایا، اور تجھ سے پہلے کی قوم یعنی کہ جنات کو لو والی آگ سے پیدا فرمایا، جنہوں نے زمین پر خون ریزی فرمائی اور فرشتوں نے ان کو سمندری جزیروں پر جا چھوڑا۔ جب یہ بات ہوئی اور مکالمہ ہوا ملائکوں سے، تو اس کے پیچھے جو بھی کتابوں میں ملتا ہے وہ ہے اللہ رب العزت کا اپنے عظیم کام کو، اپنی عظیم شان کو ظاہر کرنا۔ جیسے کہ ہر عظیم کام کو ظاہر کرنے سے پہلے لوگوں کو بتایا جاتا ہے، ان کو اعتماد میں لیا جاتا ہے، اسی طرح اللہ رب العزت نے اپنے عظیم کام اور عظیم الشان کام کو ظاہر کرنے سے پہلے اس کو ظاہر کیا۔ اس ایپیسوڈ کے اندر آخر میں اپنے چاہنے والوں کے ساتھ میں شیئر کرنا چاہتا ہوں، وہ کچھ یوں ہیں جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ اس کے پیچھے وجہ یہ تھی کہ اس انسان کے اندر عبادت گزار بھی ہوں گے، اس انسان کے اندر میری طرف بڑھنے والے، میری طرف قدم بڑھانے والے بھی ہوں گے، اس انسان کے اندر دوسروں کی مدد کرنے والے بھی ہوں گے،
اس انسان کے اندر تقوی والے پرہیزگار بھی ہوں گے، اس انسان کے اندر مددگار بھی ہوں گے، اس انسان کے اندر غریب مفلس مظلوموں کی مدد کرنے والے بھی ہوں گے۔ تو ایسے بے شمار عظیم نیک کام تھے جو انسان اب بھی کر رہا ہے، ماضی میں بھی کرتا آیا ہے اور مستقبل میں بھی کرتا رہے گا۔ تو میرے چاہنے والوں، آخر میں جو آج کا سبق ہے وہ کچھ یوں ہے کہ میرے رب کے ہر کام میں مصلحت ہے، ہمیں صبر اور شکر کرنے کی تلقین ہے۔ جب مل جائے تو شکر ادا کریں، جب نہ ملے تو صبر کریں، انشاءاللہ اللہ رب العزت زیادہ سے زیادہ نوازتا رہے گا۔ جاتے جاتے میں اپنے تمام ویورز کا دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ عنقریب دوسرا ایپیسوڈ بھی حضرت آدم علیہ السلام سے متعلق اپنے چینل پر انشاءاللہ اپلوڈ کر دوں گا۔ جو چینل سبسکرائب کر چکے ہیں ان کے لیے صرف اتنا بھائی کی درخواست ہے کہ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا وہ اگر دیکھتے ہیں کہ انفارمیشن بہت اچھی ہے، ان کو سیکھنے کو مل رہا ہے، وہ چینل کو سبسکرائب کریں۔ سبسکرائب کرنے کے بعد بیل نوٹیفیکیشن کا جو بٹن ہے اس پہ آل کا آپشن ضرور سلیکٹ کریں، تاکہ جتنی بھی یہ معلومات ہیں جو کہ بہت قیمتی ہے، ہماری زندگیوں پر براہ راست اس کا اثر ہے، وہ آپ لوگ مس نہ کر سکیں۔ تو بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر، خوش رہیں، اپنی فیملی کے ساتھ زیادہ سے زیادہ وقت گزاریں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔